अस्सलाम वालेकुम। बल्दियाती खबरों के साथ मैं हूं सबा शहजाद। नजर डालेंगे सबसे पहले हेडलाइंस पर। कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस की रोकथाम के लिए सिंध हुकूमत के तमाम पार्क्स को बंद करने का है काम। मेयर कराची वसीम अख्तर का भी कराची चिड़ियाघर, लांडी, कोरंगी जू, सफारी पार्क समेत मुख्तलिफ पार्क्स को फौरी तौर पर बंद करने का हुक्म। कोरोना से बचाव के लिए एहतियाती इकदामात। बाबाए कौम कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का मज़ार आवाम के लिए बंद कर दिया गया। बाग़ जिन्ना में हर किस्म के इज्तिमा और खेल कूद की सरगर्मियों पर पाबंदी। कमिश्नर कराची के इज्तिमात की खुली खिलाफ वर्जी, अवामी इज्तिमात पर पाबंदी नजरअंदाज। कोरोना वायरस के बढ़ने के खदशे से बेखबर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मामूल के मुताबिक बचत बाजार लगे रहे। एमडी वाटर बोर्ड ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए इदारे की मुलाजमीन में मास्क तकसीम किए। कहते हैं वाटर बोर्ड मुलाजमीन सिंध हुकूमत की जारी हिदायत पर सख्ती से अमल दरामद करें। दफातर में मास्क और सैनिटाइजर के इस्तेमाल की हिदायत। चेयरमैन बल्दिया कोरंगी नैयर रजा ने कहा है कि कोरोना वायरस से बचने के लिए हुकूमत के बताए तरीकों पर अमल करें, सफाई सुथराई का ख्याल रखें, पब्लिक मकामात पर जाने से गुरेज करें तो हम इस वायरस को शिकस्त दे सकते हैं। वायरस से बचाव के लिए बल्दिया शर्की अपना किरदार अदा कर रही है। इस सिलसिले में आगाही मुहिम के लिए महकमा मेडिकल अपना किरदार अदा करे। ज्यादा से ज्यादा आगाही मुहिम से इस वबा से बचा जा सकता है। चेयरमैन डीएमसी साउथ मलिक फयाज अवान ने कहा है कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने और इसके सद्देबाब के लिए हुकूमत के साथ साथ हर फर्द को कौमी जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए अपना किरदार अदा करना होगा। चेयरमैन बल्दिया मलिक जान मोहम्मद बलोच ने कहा है कि कोरोना वायरस एक आलमी वबा बन चुका है। ताहम जरूरत इस अमर की है कि अफवाहों पर कान धरने के बजाय संजीदा हिफाजती इक़दामात इख्तियार किए जाएं। जमात इस्लामी कराची का सानिहा गुलबहार के मुतासरीन को मुतबादिल जगह और ज़रे तलाफी का मुतालबा, कानूनी चाराजोई का ऐलान। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं इमारत गिरने से 27 जानें चली गईं, कोई पुरसाने हाल नहीं। कराची के इलाके नॉर्थ नाज़माबाद कौसर न्याजी कॉलोनी में एक जानिब झुक जाने वाली इमारत को मुतालिका महकमों ने मुनहदिम करना शुरू कर दिया। जाए वक़ुआ पर पुलिस, रेंजर्स और रेस्क्यू एहलकारों की बड़ी तादाद ऑपरेशन क्लीन अप में मसरूफ। चेयरमैन बल्दिया वस्ती मोहम्मद रेहान हाशमी ने कहा है कि जिला वस्ती के मकीनों को सेहतमंद माहौल की फराहमी के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। बल्दिया वस्ती 70% से जायद पार्क सजीन और आराइश के बाद आवाम के हवाले कर चुकी है। चेयरमैन बल्दिया गरबी ज़ारुद्दीन अहमद खान ने कहा है कि बल्दिया गरबी में जारी तरक्याती कामों की तकमील से अनकरीब आवाम को बेहतरीन बल्दियाती सहूलियात मयसर आ जाएंगी। चेयरमैन जिला कौंसिल कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा है कि कराची की अजीम रिवायत में से एक लाइब्रेरी लेक्चर भी था। इसको दोबारा फाल करने के लिए हम अपना किरदार अदा करने की जुस्तजू में हैं। अजीजाबाद का मोहम्मदी ग्राउंड उजड़ गया, जालियां चोर ले गए। सेहतमंद सरगर्मियों के लिए बनाए जाने वाला ग्राउंड बीमारियां फैलाने लगा। ग्राउंड में यूसी 32 के ऑफिस के साथ कचरे और गंदगी के ढेर। कराची के इलाके मलिक खोखरा पार्क की अहम सड़कें सेवरेज के पानी में डूब गईं, जिसके बायस इलाका मकीनों और मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। और कराची के मसाइल के हल के लिए मेट्रो वन न्यूज अवाम की आवाज बन गया। आपके मसाइल हम पहुंचाएंगे अवानों तक। कराची हमारी नजर से में अवाम अपने मसाइल की 20 सेकंड की वीडियो 0321874999 पर व्हाट्सएप करें।
ہیڈ لائنز آپ نے جانے، بلیٹن کا کریں گے باقاعدہ آغاز، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور سب سے پہلے بات کر لیں گے کرونا وائرس کے حوالے سے۔ کرونا وائرس کے بڑھتے کیسز کی روک تھام کے لیے سندھ حکومت نے تمام پارکس کو بند کرنے کا احکام جاری کر دیا ہے۔ آپ کو بتائیں میئر کراچی وسیم اختر نے بھی کراچی چڑیا گھر، لانڈھی، کورنگی زو، سفاری پارک سمیت مختلف پارکس کو فوری طور پر بند کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، کرونا وائرس کے بڑھتے کیسز کی روک تھام کے لیے سندھ حکومت متحرک نظر آ رہی ہے۔ میئر کراچی وسیم اختر نے بھی کراچی چڑیا گھر، لانڈھی، کورنگی زو، سفاری پارک سمیت مختلف پارکس کو فوری طور پر بند کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ ایک سے دوسرے میں منتقل ہوتا کرونا وائرس، خوف سے کراچی کے پارکس بھی ہوئے بند۔ کرونا وائرس کے بڑھتے کیسز کی روک تھام کے لیے میئر کراچی وسیم اختر نے کراچی چڑیا گھر، لانڈھی، کورنگی زو، سفاری پارک سمیت شہر کے مختلف تفریحی مقامات بند کرنے کے احکامات جاری کر دیے، جس کے بعد تفریحی پارک میں چھٹی کے روز بھی ویرانگی کا سما ہے۔ اتوار کے روز سفاری پارک میں عوام کی بڑی تعداد اپنی فیملیز کے ہمراہ ہلے گلے کی غرض سے آتے ہیں اور خوب موج مستی کرتے ہیں، جہاں کورونا کے خوف سے سناٹے کا راج ہے۔ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ کرونا وائرس کے سبب مزار قائد اور باغ قائد اعظم کو عوام کے لیے بند کر دیا گیا۔ مزار قائد انتظامیہ نے کرونا وائرس کے باعث مزار قائد اور باغ قائد اعظم کو عوام کے لیے بند کر دیا۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مزار قائد شہریوں کے لیے تاحکم ثانی بند رہے گا اور باغ جناح میں کسی قسم کا اجتماع، کھیل کود کی سرگرمیاں نہیں ہو سکتی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ کرونا سے بچاؤ کے لیے احتیاطی اقدامات، ساتھ ہی ساتھ بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کا مزار عوام کے لیے بند کر دیا گیا۔ باغ جناح میں ہر قسم کے اجتماع اور کھیل کود کی سرگرمیوں پر پابندی عائد کر دی گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ کرونا اس وقت جہاں بے قابو ہو چکا ہے اور سندھ حکومت نے بھی کئی احکامات جاری کر دیے ہیں۔ تفریحی مقامات کے حوالے سے بات کریں تو تفریحی مقامات پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ وہیں کرونا سے بچاؤ کے لیے احتیاطی اقدامات، بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کا مزار عوام کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ باغ جناح میں ہر قسم کے اجتماع اور کھیل کود کی سرگرمیوں پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ کرونا وائرس کے بڑھتے کیسز دیکھنے کو مل رہے ہیں اور اس کی روک تھام کے لیے اس وقت سندھ حکومت متحرک نظر آتی ہے، اور ساتھ ہی آپ کو بتائیں کہ اس وقت مختلف پارکس پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے، مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ بلیٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ آپ کو بتائیں عوامی اجتماعات پر پابندی کے باوجود بھی کراچی کے مختلف علاقوں میں معمول کے مطابق بچت بازار لگ رہے ہیں، جو کہ کمشنر کراچی کے احکامات کی کھلی نفی کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ کورونا وائرس کے پیش نظر عوامی اجتماعات پر پابندی، تاہم بازار انتظامیہ اور دکانداروں نے کمشنر کراچی کے تمام احکامات ہوا میں اڑا دیے۔ جان لیوا کورونا وائرس سے بچاؤ اور اس کی روک تھام کے لیے حکومت سندھ کی جانب سے بازاروں، سوئمنگ پولز اور جم خانہ کھلے رکھنے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے، مگر اس کے باوجود شہر کراچی کے مختلف علاقوں میں بازار، ریسٹورنٹ معمول کے مطابق کھلے ہیں۔ ایک جانب شہریوں نے حکومت سندھ کے فیصلے کو سراہا تو وہیں بازار بند ہونے پر روزگار سے محروم لوگوں کے لیے متبادل روزگار دینے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ عوام کہاں جائے گی؟ کیوں؟ ان کو سیلری دینی چاہیے، کمپنی کو چاہیے، فیکٹریز کو چاہیے، کمپنیز کو چاہیے کہ ان کو ان کی سیلری ملنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ ان کو ان غریبوں کی سیلری، ان کا حق ان کو ملنا چاہیے، بے شک، حالانکہ وہ گھر پہ بیٹھے سب کو۔ بازار تو کھلے بحیثیت بند ہونے کے، لیکن یہ ہے کہ روڈوں پہ لوگوں کی تعداد بہت کم ہو گئی ہے۔ میرا تو کام ہی یہ فیلڈ کا کام ہے، تو آگے پیچھے جب میں گھومتا ہوں دیکھتا ہوں کہ یار گاڑیاں بالکل نہیں ہیں، لوگ اپنے گھر میں بیٹھ محصور ہو کر رہ گئے، باہر نہیں نکل رہے، صرف اس ڈر خوف کی وجہ سے۔ لیکن بہتری یہ ہے کہ اللہ سے دعا کریں۔ کراچی جو ہے نا دن کو کماتی ہے، رات کو کھاتی ہے، اور ایسے لوگ ہیں کہ آدھی کراچی ہوٹلوں سے کھاتی ہے، یہ تو بڑی پریشانی والی بات ہو جائے گی۔ معمول کے مطابق لگے بازاروں کو بند کروانے والے تمام متعلقہ محکمے خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ کیمرہ مین مدثر نظر کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز، کراچی۔
ایم ڈی واٹر بورڈ اسداللہ خان نے کورونا سے بچاؤ کے لیے ادارے کے ملازمین میں ماسک تقسیم کیے. آپ کو بتائیں کہ KWSB ہیڈ آفس میں کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ملازمین میں ماسک تقسیم کرنے کے موقع پر ایم ڈی واٹر بورڈ اسداللہ خان نے کہا ہے کہ ملازمین کورونا سے بچاؤ کے لیے سندھ حکومت کی جاری ہدایات پر سختی سے عمل درآمد کریں اور دفاتر میں ماسک اور سینیٹائزر کا استعمال کیا جائے. انہوں نے ہدایت دی کہ دفاتر آنے والے افراد سے کم از کم 1 میٹر کا فاصلہ رکھا جائے اور مسافے سے گریز کیا جائے. اسداللہ خان نے کہا ہے کہ واٹر بورڈ شہری اور ساتھ ہی ساتھ خدماتی ادارہ ہے. پبلک ڈیلنگ کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ شعبہ جاتی سربراہ ماتحت عملے کو سندھ حکومت کے احکامات پر عمل کا پابند بنائے اور اپنے مسائل کے حل کے لیے آنے والے افراد میں آلے کے ذریعے بخار کی جانچ کی جائے گی. شکایتی مراکز سمیت پبلک اور دیگر جگہوں پر تمام دفاتر میں ہر صورت سینیٹائزر کا استعمال رکھیں. آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں چیئرمین بلدیہ کورنگی سید نیر رضا نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے اور اس کے سدباب کے لیے حکومت کے ساتھ ہر فرد کو قومی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. عوام کورونا وائرس سے بچاؤ سے متعلق محکمہ صحت اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے بتائے گئے حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد یقینی بنائے. چیئرمین بلدیہ کورنگی سید نیر رضا نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے ممکنہ پھیلاؤ کے خدشات کے پیش نظر بلدیہ کورنگی کے تمام ملازمین اور عوام کے تحفظ کی خاطر سخت حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں. بلدیہ کورنگی کے پارکس میں جاری مختلف فیسٹیول ختم کر دیے گئے ہیں. نیر رضا کا مزید کہنا تھا کہ جو ڈائریکٹیوز ہیں گورنمنٹ آف سندھ کی اس کو ہم نے فالو کیا ہے اور وہ ہم نے تمام پارکس جو ہیں وہ بھی جو بند کر دیے ہیں اپنے. ہم نے بھی اپنے امپلائیز کو تمام آفیسز میں کہا ہے کہ فوری طور پہ سینیٹائزر جو ہیں وہ رکھیں اور جو گیسٹ آ رہے ہیں وزٹرس آ رہے ہیں وہ بہت ضروری ہے تو وہ وزٹرس آئیں, ادروائز جو ہے آپ وزٹرس کو اس وقت جو ہے اپنے آفیسز میں نہ بلائیں. اس کے علاوہ جو ہمارے امپلائیز ہیں جو یہاں پر آ رہے ہیں ہم نے ان سے کہا کہ اگر ان کے فیملی ممبرز باہر سے ممالک سے آئیں اس کی اطلاع فوری طور پہ ہمیں کل پرسوں تک دے دیں. اگر ان کی فیملی میں کوئی باہر سے ممبر آیا تو فوری طور پہ انفارم کیا جائے ہمیں تاکہ ہم پھر آگے گورنمنٹ کو جو ہے سندھ گورنمنٹ کو بتا سکیں اور ان کو پھر چیک کیا جا سکے. تو ڈسٹرکٹ کورنگی اویئر بھی کر رہا ہے لوگوں کو, اپنے امپلائیز کو بھی اویئر کر رہا ہے. سوشل میڈیا پہ ہم اویئرنیس کیمپین جو ہے وہ چلا رہے ہیں. لوگوں سے یہ درخواست ہم کر رہے ہیں کہ بہت رش والی جگہوں پہ نہ جائیں, اوائڈ کریں. شاپنگ سینٹرز کے اندر نہ جائیں, سینما ہاؤسز تو بند ہو چکے ہیں. بازار اس وقت کھلے میں, بازاروں میں بہت زیادہ دیکھیں آمد و رفت نہ کریں. خاص طور پہ بچوں کو لے کر نہ جائیں اور جو ہمارے جن کی زیادہ ایج کے لوگ ہیں ان کو آپ ٹریول نہ کرائیں. اس کی دیکھیں واحد حل یہی ہے کہ اس کو کم سے کم آمد و رفت کی جائے. اور پوری دنیا میں دیکھیں اس کے بہت بڑے بڑے ملکوں میں لاک ڈاؤن ہوئے ہیں اس کے. بلدیہ کورنگی کے تمام ملازمین کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ محکمہ صحت اور WHO کی جانب سے بتائی گئی ایڈوائزری پر مینوان عمل کریں. ہم حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد کر کے ہی اس عالمی وبا سے محفوظ رہ سکتے ہیں. اور جب وہاں بہت زیادہ اموات ہوئی ہیں, بہت زیادہ جب یہ وائرس پھیلا ہے تو ان کو مجبوری کی حالت میں لاک ڈاؤن کرنے پڑے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھروں میں رہیں. بہت ضروری کوئی کام اگر ہے تو پھر اپنے جو ہے وہ فیملی جو ہے وہ کہیں جائے, وہ ٹریول کرے. ادروائز کوشش کریں کہ بلا وجہ بہت زیادہ ٹریول نہ کریں, بہت زیادہ آمد و رفت نہ کریں. آفیسز میں بھی آئیں تو سینیٹائزرز یوز کریں, ہاتھ ملانے سے گریز کریں اور بہت زیادہ رش والی جگہوں پہ جو بالکل بھی نہ جائیں, اوائڈ کریں. اسی طرح ہم دیکھیں اس وائرس سے بچ سکتے ہیں اور بہت زیادہ پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ ہم نکل جائیں گے. چیئرمین بلدیہ کورنگی نے ہدایت دی کہ تمام ملازمین صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھیں اور پورے ضلع میں صفائی ستھرائی کے کاموں کو مزید تیز کریں. انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے اور اس کے سدباب کے لیے حکومت کے ساتھ ہر فرد کو قومی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. کراچی کے شہری بالخصوص بلدیہ کورنگی کے مکینوں کو اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے.
चेयरमैन बल्दिया शर्की मोईद अनवर ने कहा है कि कोरोना वायरस से बचाव के लिए बल्दिया शर्की अपना किरदार अदा कर रही है। इस सिलसिले में आगाही मुहिम के लिए महकमा मेडिकल अपना किरदार अदा करे। ज्यादा से ज्यादा आगाही मुहिम से इस वबा से बचा जा सकता है। कोरोना वायरस के हवाले से मुनक़दा इजलास से खिताब करते हुए चेयरमैन बल्दिया शर्की मोईद अनवर ने कहा है कि कोरोना वायरस एहतियाती तदाबीर इख्तियार करके ही कंट्रोल किया जा सकता है। इस सिलसिले में आगाही मुहिम के लिए ज़राए अबलाग और इस्तेमाल किया जाए। बिलखुसूस सोशल मीडिया की मदद लेकर आगाही मुहिम को वसअत दी जा सकती है। जितना ज्यादा इस बारे में आगाही फराहम की जाएगी, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि कराची बल्कि पाकिस्तान में दम तोड़ते नजर आ रहे हैं। महकमा मेडिकल मुतहर्रिक किरदार अदा करते हुए इस सिलसिले में रोल अदा करते हुए रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट पेश करे। इजलास में म्यूनिसिपल कमिश्नर ईस्ट वसीम मुस्तफा सुमरो, चेयरमैन मेडिकल कमेटी डॉक्टर नदीम, बल्दिया शर्की के तिब्बी मराकज के इंचार्जेस, डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन और साथ ही साथ आपको बताएं कि महकमा मेडिकल के अफसरान ने शिरकत की। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि चेयरमैन डीएमसी साउथ मलिक फयाज अवान ने कहा है कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने और इसके सद्देबाब के लिए हुकूमत के साथ साथ हर फर्द को कौमी जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए अपना अपना किरदार अदा करना होगा। बल्दिया जनूबी के मरकजी दफ्तर में कोरोना वायरस से बचाव और एहतियाती तदाबीर से मुतालिक खुसूसी इजलास से खिताब करते हुए चेयरमैन बल्दिया जनूबी मलिक फयाज अवान ने कहा है कि आवाम को बेहतर से बेहतर बल्दियाती सहूलियात की फराहमी के साथ साथ सेहत आमा की हिफाजत के लिए मौसर इकदाम करना डिस्ट्रिक्ट म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन साउथ का नज़्बुल ऐन है। आवाम कोरोना वायरस से ना घबराएं, हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों पर सख्ती से अमल करते हुए सफाई निस्फ ईमान पर अमल पैरा होकर और एहतियाती तदाबीर के जरिए इस वायरस को दूर भगाएं। और साथ ही साथ मलिक फयाज अवान ने कहा कि कोरोना वायरस से बचाव से मुताल्लिक किए जाने वाले इकदाम के तहत बल्दिया जनूबी कराची की तमाम यूसीस में कोरोना वायरस के खात्मे के लिए आपको बताएं कि स्प्रे कराया जाएगा। इसके अलावा बल्दिया जनूबी के तमाम दफातर और डिस्पेंसरीज में हैंड सैनिटाइजर और फेस मास्क फराहम किए जाएंगे। चेयरमैन बल्दिया जनूबी का मजीद कहना था कि आवाम में कोरोना वायरस के अलामात और हिफाजती तदाबीर के मुख्तलिफ तरीकों से आगाही के लिए पम्फलेट्स भी तकसीम किए जा रहे हैं, जबकि डीएमसी साउथ में मुख्तलिफ मकामात पर इस सिलसिले में पोस्टर्स और साथ ही साथ बैनर्स भी आवेजा किए जाएंगे। इनका मजीद कहना था कि अब तक दुनिया के 160 से ज्यादा ममालिक के अवाम कोरोना वायरस से मुतासर हो चुके हैं। इस वायरस से बचाव का वाहिद हल मुकम्मल एहतियात है। हमें कोरोना वायरस से डरना नहीं बल्कि लड़ना है। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने और इसके सद्देबाब के लिए हुकूमत के साथ साथ हर फर्द को कौमी जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए अपना अपना किरदार अदा करना होगा। चेयरमैन बल्दिया मलिर जान मोहम्मद बलोच ने कहा है कि कोरोना वायरस एक आलमी वबा बन चुका है, ताहम जरूरत इस अमर की है कि अफवाहों पर कान धरने के बजाय संजीदा हिफाजती इकदाम इख्तियार किए जाएं। मलिर बार एसोसिएशन की दरख्वास्त पर चेयरमैन बल्दिया मलिर जान मोहम्मद बलोच ने म्यूनिसिपल कमिश्नर सफदर अली भोगियों के हमरा मलिर कोर्ट का दौरा किया और कोरोना वायरस से बचाव के लिए हिफाजती इकदाम का जायजा लिया। इस मौके पर चेयरमैन बल्दिया मलिर ने अफसरान को हिदायत दी कि मलिर कोर्ट में कोरोना वायरस के बचाव के लिए तरजीही बुनियादों पर जरासीम कुश अद्वियात का स्प्रे किया जाए और रोजाना की बुनियाद पर खुसूसी सफाई सुथराई कराई जाए और कोर्ट और इसके अतराफ में मजीद कचरेदान रखवाए जाए। जान मोहम्मद बलोच ने कहा कि कोरोना वायरस एक आलमी वबा बन चुका है, ताहम जरूरत इस बात की है कि अफवाहों पर कान धरने के बजाय संजीदा हिफाजती इकदाम इख्तियार किए जाएं और साथ ही साथ सफाई सुथराई का ख्याल रखा जाए। उन्होंने कहा कि कोरोना की अलामात आम नज़ला जुकाम और बुखार से जुदागाना है। शदीद खुश्क खांसी और बुखार कोरोना की अलामात हैं। इन अलामात की सूरत में फौरी तौर पर माहिर मुआलिज से राबता किया जाए। उनका मजीद कहना था कि माहिरीन के मुताबिक कोरोना वायरस फेफड़ों तक पहुंचने से पहले गले से गुजरता है। इस दौरान मरीज पानी ज्यादा पीने और नमकीन या सिरका अमेज पानी से बार बार गरारे करे तो वायरस फना हो जाता है। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
ویلکم بیک. بلیٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور کچھ بات کر لیں گے جماعت اسلامی کے حوالے سے. جماعت اسلامی کراچی نے سانحہ گلبہار کے متاثرین کو متبادل جگہ اور زر تلافی ادا کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے متاثرین کے ساتھ مل کر قانونی چارہ جوئی کا اعلان کر دیا. حافظ نعیم الرحمان نے کہا عمارت گرنے سے 27 جانیں چلی گئیں, کوئی پوچھنے کے لیے تیار نہیں. کراچی میں سانحہ گلبہار کے متاثرین کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ ایس بی سی اے اور پولیس حکام کی ملی بھگت سے 6 منزلہ عمارت تعمیر کی گئی. عام آدمی ریتی بجری کا ایک ٹھیلا ڈلوا لے تو متعلقہ حکام پہنچ جاتے ہیں اور یہاں کثیر المنزلہ عمارتیں تعمیر ہو گئیں اور کسی ادارے کو پتہ نہ چل سکا. یہ بلڈنگ جو ہے وہ جو قانونی اعتبار سے 1 یا 2 منزل کی ہونی چاہیے تھی وہ 6 منزل کی بنا دی گئی, اور اس میں ایس بی سی اے اور جو بلڈر ہے جو کہ یہ بنا رہا تھا وہ دونوں کی ملی بھگت تھی. اور علاقے میں جو پولیس ہے, جو ایس ایچ او ہیں, جو ویسے تو گھومتے پھرتے ہیں اور اگر کوئی ذرا سی بھی کسی کو سیمنٹ بجری نظر آئے تو موبائلیں پہنچ جاتی ہیں پیسہ کمانے کے لیے, ان سب کی ملی بھگت کے نتیجے میں یہ 6 منزلہ بلڈنگ بنتی چلی گئی. اس پورے عمل میں سندھ حکومت کے یہ ادارے جو کہ ایس بی سی اے خاص طور پر موجود تھا, وفاقی حکومت کے تحت سوئی سودن گیس ہے ان کے کنیکشن ان کو کیسے مل جاتے ہیں, اسی طرح سے کے الیکٹرک ان کو کیسے کنیکشن دے دیتی ہے, اسی طرح واٹر اینڈ سیوریج بورڈ ان کے ساتھ ملا ہوا ہوتا ہے, بلدیہ کے ادارے ہوتے ہیں جو ان کو اپروول دے رہے ہوتے ہیں. ان سب اداروں میں رشوت اور چور بازاری کے نتیجے میں یہ بلڈرز مافیا غیر قانونی بلڈنگیں تعمیر کر لیتا ہے. عام لوگ بیچارے جن کے پاس ویسی سر چھپانے کی جگہ نہیں ہوتی ہے, وہ یہ دیکھتے ہیں کہ جب ان اداروں کی طرف سے اپروول ہیں تو لوگ اپنے پیسے لگا دیتے ہیں, قیمت میں خرید لیتے ہیں یا کرائے کے مکان پہ آ کر رہنے لگتے ہیں. لیکن صورتحال یہ ہے کہ اس وقت بھی شہر میں ہزاروں بلڈنگیں اس طرح کی موجود ہیں. خود اس گولیمار میں بے شمار بلڈنگیں ایسی موجود ہیں جو غیر قانونی طور پر جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہیں, اور یہ سارا جو رشوت کا اور 2 نمبری کا اور کرپشن کا دھندا ہے, اس دھندے میں یہ سارے لوگ شریک ہو کر انسانی جانوں سے کھیل رہے ہیں. یہ بلڈنگ گری اور 2 بلڈنگیں مزید متاثر ہوئیں اور اس کے نتیجے میں 30 سے زائد جانیں جو ہیں وہ چلی گئیں. ان جانوں کا کون جواب دے گا؟ امیر جماعت اسلامی کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس ابھی تک صرف ایک خوف ہے. دنیا کا میڈیا فوکس کر رہا ہے تو کرونا ایشو بنا ہوا ہے, لیکن عمارت گرنے سے 27 جانیں چلی گئیں مگر کوئی پوچھنے کے لیے تیار نہیں. ابھی اس وقت کرونا وائرس کے حوالے سے پوری دنیا کے اندر ایک تشویش موجود ہے. پاکستان میں بھی اس کے لیے اقدامات ٹیلی ویژن کے اوپر لوگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ابھی وزیر اعلیٰ نے پریس کانفرنس کی ہے اور لوگوں کو احتیاطیں بتائی ہیں اور یہ کہا ہے کہ اتنے فاصلے پہ رہیں. ایک ایسی چیز کہ جو صرف اس کا خوف موجود ہے اور جس میں ابھی تک الحمدللہ کوئی ہلاکت بھی نہیں ہوئی ہے, لیکن اس پر چونکہ اس وقت پوری دنیا کا میڈیا اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہے تو ظاہر ہے اس کے اقدامات اگرچہ کہ جو ٹھوس اقدامات ہونے چاہیے وہ تو حکومتوں کی طرف سے اس میں بھی نظر نہیں آئے, لیکن پھر بھی وہ بات کر رہے ہیں کہ انسانی جان کی بہت اہمیت ہے. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ 27 اور 30 جانوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ جو آپ کی نااہلی اور کرپشن کے نتیجے میں ملبے کے ڈھیر کے نیچے دب گئے, جسے زندہ درگور کہنا کہتے ہیں. یہ محاورہ نہیں, اصل میں ایسا ہو گیا کہ ان کی قبریں بن گئیں اور ان کی لاشوں تک کو کاٹ کاٹ کے نکالنا پڑا. اس کی بےحرمتی مائیں بیٹی جو ہماری بہنیں ان کی ڈیڈ باڈیز جو ہے وہ اس طرح سے نکلی, ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو جتنے جنرل ایشوز ہیں ان سے توجہ مختلف طریقوں سے ہٹائی جاتی ہے اور اس پر آنے ہی نہیں دیتے کہ اس پر لوگ بات کریں. اس وقت بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس ٹیک پر ہیں. ہم یہ سوال کرنا چاہتے ہیں کہ سندھ حکومت, اس کے وزیر اعلیٰ, ان کا پورا عملہ, وفاقی حکومت, بلدیاتی حکومت, جس کے سارے محکمے مل کر پورا ایک سسٹم کرپشن کا بنا ہوا ہے, انسانی جانوں کو بچانے کے لیے یہاں کون سا اقدام کر رہے ہیں؟ یہ کرونا وائرس سے زیادہ خطرناک بیماری ہے جو اس وقت پوری بلڈنگوں کی صورت میں پھیلی ہوئی ہے.
انہوں نے مطالبہ کیا کہ انسانی جانوں کا احترام کیا جائے، متاثرین کے لیے متبادل جگہ اور زر تلافی دیا جائے۔ حافظ نعیم الرحمان نے متاثرین اور اہل علاقہ کی کمیٹی تشکیل دینے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ متاثرین کے ساتھ مل کر قانونی چارہ جوئی کریں گے، اگر انصاف فراہم نہیں کیا گیا تو احتجاج کا حق بھی رکھتے ہیں۔ اس موقع پر امیر جماعت اسلامی ضلع وسطی منیم ظفر اور متاثرین گلبہار کی بڑی تعداد موجود تھی۔ کراچی کے علاقے ناظم آباد کوثر نیازی کالونی میں ایک جانب جھک جانے والی عمارت کو متعلقہ محکموں نے منہدم کرنا شروع کر دیا۔ جائے وقوع پر پولیس، رینجرز اور ریسکیو اہلکاروں کی بڑی تعداد آپریشن کلین اپ میں مصروف ہے۔ خطرے کی گھنٹی بجاتی کوثر نیازی کالونی میں ایک اور کثیر المنزلہ عمارت، متعلقہ محکموں نے کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے فوری عمارت کو مکینوں سے خالی کروا کر منہدم کرنے کی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ میٹرو ون نیوز کے مطابق نارتھ ناظم آباد کے علاقے کوثر نیازی کالونی میں 4 منزلہ عمارت ایک جانب جھکی تو تمام متعلقہ محکمے حرکت میں آئے۔ جائے وقوع پر پہنچ کر امدادی رضاکاروں نے آپریشن کلین اپ شروع کر دیا۔ جائے وقوع پر اس وقت بھی پولیس، رینجر سمیت ریسکیو اہلکاروں کی بڑی تعداد امدادی کارروائیوں میں مصروف ہے۔ واضح رہے حالیہ دنوں گلبہار کے علاقے رضویہ سوسائٹی میں بھی ایسی ہی ایک 6 منزلہ عمارت زمین بوس ہوئی تھی، جس کے نتیجے میں 27 افراد ملبے تلے دب کر جان کی بازی ہار گئے تھے۔ چیئرمین بلدیہ وسطی محمد ریحان ہاشمی نے کہا ہے کہ ضلع وسطی کے مکینوں کو صحت مند ماحول کی فراہمی کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ بلدیہ وسطی 70% سے زائد پارکس تزئین و آرائش کے بعد عوام کے حوالے کر چکی ہے۔ نارتھ ناظم آباد بلاک اے اور آپ کو بتائیں کہ فیملی پارک کے دورے کے موقع پر چیئرمین بلدیہ وسطی محمد ریحان ہاشمی نے کہا ہے کہ ضلع وسطی کے مکینوں کو صحت مند ماحول کے ساتھ ساتھ ہر ممکنہ سہولیات کی فراہمی کو ممکن بنا رہے ہیں۔ بلدیہ وسطی 70% سے زائد پارک تزئین و آرائش کے بعد عوام کے حوالے کر چکی ہے۔ اس موقع پر چیئرمین بلدیہ وسطی محمد ریحان ہاشمی نے فیملی پارک کو ماہانہ ممبرشپ فیس سے مستثنا قرار دیا تاکہ زیادہ سے زیادہ عوام پارک میں آ کر صحت مند ماحول سے لطف اندوز ہو سکیں۔ واضح رہے کہ بلدیہ وسطی عوام کو صحت مند ماحول کی فراہمی اور کھیلوں کی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے مسلسل کوششیں کر رہی ہے اور وسائل کی عدم دستیابی اور فنڈز کی کمی کے باوجود دستیاب وسائل میں رہتے ہوئے ضلع وسطی کے پارکس اور پلے گراؤنڈز کی تزئین و آرائش کا کام مکمل کر کے عوام کے حوالے کر چکی ہے۔ اس سلسلے میں اب تک ضلع وسطی کے 70% پارکس اور پلے گراؤنڈز کو عوام کے حوالے کیا جا چکا ہے۔ اس موقع پر چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی ٹیکسز اور ساتھ ہی ساتھ مستفیض فاروقی، یونین کمیٹی نمبر 18 کے چیئرمین مظہر حسین کاکا اور اراکین کونسل بھی موجود تھے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں چیئرمین بلدیہ غربی اظہار الدین احمد خان نے کہا ہے کہ بلدیہ غربی میں جاری ترقیاتی کاموں کی تکمیل سے عنقریب عوام کو بہترین بلدیاتی سہولیات میسر آ جائیں گی۔ چیئرمین بلدیہ غربی اظہار الدین احمد خان نے پارلیمانی لیڈر ذیشان احمد خان اور اراکین ڈسٹرکٹ کونسل کے ہمراہ UC 24 شاہ ولی اللہ نگر میں روڈ کارپیٹنگ اور ماں ہسپتال کے اطراف ترقیاتی کاموں کا افتتاح کر دیا۔ علاقہ معززین نے UC 24 میں ترقیاتی کام کروانے پر چیئرمین بلدیہ غربی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا ہے کہ خصوصاً ماں ہسپتال کے اطراف سیوریج کا نظام انتہائی خستہ حالی کا شکار تھا اور سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھیں، جس کی وجہ سے عوام کو آمد و رفت میں شدید دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا، مگر چیئرمین بلدیہ غربی نے ہمارے دیرینہ مسائل حل کرنے پر توجہ دی۔ اس پر ہم دل کی گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ چیئرمین بلدیہ غربی اظہار الدین احمد خان نے کہا، بلدیہ غربی میں رہائش پذیر عوام کو بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کے لیے اراکین ڈسٹرکٹ کونسل کی مشاورت سے ترقیاتی کاموں کا جو جال بچھایا گیا تھا وہ اب تکمیل کے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے اور عنقریب عوام کو اس کے ثمرات سے استفادہ حاصل کریں گے۔ جبکہ موقع پر موجود بلدیاتی افسران کو ہدایات دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ترقیاتی کاموں کی بروقت تکمیل کو یقینی بنانے کے لیے تمام تر دستیاب وسائل سے استفادہ حاصل کیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت سندھ کی جانب سے کرونا وائرس کے حوالے سے جاری کی جانے والی ایڈوائزری پالیسی پر سختی سے عمل پیرا ہونے کے بلدیاتی افسران پلان مرتب کریں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔
वेलकम बैक। बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं, चेयरमैन जिला कौंसिल कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा है कि कराची की अजीम रिवायत में से एक लाइब्रेरी लेक्चर भी था। इसको दोबारा फाल करने के लिए हम अपना किरदार अदा करने की जुस्तजू में हैं। यूनियन कौंसिल वली मोहम्मद में कायम लाइब्रेरी के दौरे के दौरान चेयरमैन जिला कौंसिल सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा है कि किताब से दोस्ती की रिवायत सदियों पुरानी है और दौरे जदीद में इसमें कमी जरूर आई है, मगर इसकी अहमियत को कम नहीं किया जा सकता। उनका कहना था कि जिला कौंसिल में लाइब्रेरियां मौजूद हैं, वहां के मुतालिक अफसरान इस हवाले से एक रिपोर्ट मुरतब करेंगे और उन्हें किसी चीज की जरूरियात है जिसमें जहां हर शोबे को बेहतर बनाया है वहीं कुतुब खानों को भी दोबारा आबाद करके दिखाएंगे। सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा कि इलाके की हर तरह से इस्लाह मेरा जुनून है, जिसके लिए काविशें जारी हैं। तालीम का फरोख्त हर ज़ीशऊर आदमी की जिम्मेदारी है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत जब भी आई इसने तालीमी मैदान में बेतहाशा काम करवाए। अभी भी सिंध में तालीमी एमरजेंसी का नफाज है। टेक्नोलॉजी नित नई प्रोडक्ट और साथ ही साथ तेजी से मुतारिफ करवा रही है, लेकिन इससे फायदा जब ही हासिल किया जा सकता है जब आपकी समझ का तयन दुरुस्त हो। उन्होंने अपील की कि वालिदैन अपने बच्चों को नए प्रोजेक्ट से आशना जरूर कराएं, क्योंकि मौजूदा वक्त में इनके आगे बढ़ने में इसकी अशद जरूरत है। बस थोड़ी जिम्मेदारी से इन पर निगाह रखें और अच्छे बुरे की तमीज से आगाह करें। आपकी थोड़ी सी तवज्जो बच्चों की समझ को दुरुस्त कर देगी। चेयरमैन जिला कौंसिल ने मजीद कहा कि लोग मालूमात के हुसूल के लिए कुतुब का सहारा लिया करते थे, जिसके लिए वो लाइब्रेरियों का रुख करते थे। आज किताब से दोस्ती की रिवायत खत्म होती जा रही है, हालांकि अभी भी इससे वही फजाइल हासिल किए जा सकते हैं। इस मौके पर चीफ ऑफिसर मसरूर अहमद मेमन, डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर फजल महमूद गुल, अरकीन कौंसिल हाजी अबू बकर मेमन, हाजी तारिक जहांगीर लशारी, जान आलम जोखियो, हाजी मंजूर भी मौजूद थे। आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं, बल्दिया शर्की की यूसी 25 में मेयर कराची वसीम अख्तर के खुसूसी फंड से सेवरेज की नई लाइन्स डाल दी गई हैं। इलाका मकीनों ने मुसर्रत का इजहार करते हुए मेयर कराची से इजहार तशक्कुर किया। बल्दिया शर्की की यूसी में सीवरेज के मसाइल हल होना शुरू हो गए। मेयर कराची के खुसूसी फंड से यूसी 25 में सीवरेज की लाइनें डाल दी गयी। सीवरेज की लाइनों की तनसीब के अमल पर इलाका मकीनों ने मुसर्रत का इजहार करते हुए कहा कि नई लाइनों की वजह से इलाके में सीवरेज के गंदे पानी से जान छूट जाएगी। सीवरेज के पानी के बाइस इलाके में हर वक्त गंदा पानी खड़ा रहता था। उम्मीद है अब इलाका साफ सुथरा नजर आएगा। ये हमारे जो काम हो रहा है ये हमारे मेयर कराची वसीम अख्तर भाई के हिदायत पे हो रहा है और उन्होंने ये हिदायत वसीम अकरम भाई ने अपना मोहित अनवर भाई और यूसी चेयरमैन सैयद फरहान अली को दिया था और उन्होंने हमें जितने काउंसलर हैं वो हमें एतमाद में लेके तमाम ये काम कराया गया। जैसे जैसे हमने बताया तो उसी तरीके से करवाया गया और ये काफ़ी पुराना मसला है कि जब भी ये पानी जो है बिल्कुल ये गटर जो है बिल्कुल ढलान में डला हुआ है, जिसकी वजह से जब भी बारिश होता है या पानी का ओवरलोड होता है तो ये गली में पूरा पानी गटर का भर जाता था और ये मकीन काफ़ी परेशान थे। काफ़ी दिनों से हम लोग इस चक्कर पे लगे हुए थे कि इसको लाइन को स्लोप करके डाला जाए ताकि जो गटर का पानी है रिवर्स ना आए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये काम भी हो गया, शुरू हो गया काम और ये काम बड़े अच्छे तरीके से एहसन तरीके से काम हो रहा है और ये आज अल्लाह ने चाहा तो 25 पाइप डाला है और तकरीबन 6 गटर बन रहे हैं और इसी तरीके से एक बॉडी शेप पे भी इसी तरह एक लाइन डाला गया है बॉडी शेप के ऊपर। तो बॉडी शेप पे जो काम हुआ माशाल्लाह वो भी बहुत बेहतरीन काम हो गया। कैप्टन परवेज साहब का भी वो रिक्वेस्ट थी तो वो भी मेयर साहब ने करवा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शुक्रिया मेयर साहब का। और दूसरी बात अहम है कि मोहित अनवर भाई और सैयद फरहान अली भाई की निगरानी में आज से वो स्प्रे मुहिम शुरू किया जा रहा है पूरे इलाके में यूसी 25 में स्पेशली और ख़ासकर मसाजिद में तमाम स्प्रे किया जाएगा और तमाम पार्क में स्प्रे किया जाएगा। जहाँ पे वसीम अख्तर भाई की हिदायत पे मोहित अनवर भाई ने यहाँ पे सीवरेज की लाइन डलवाई है। एक ब्लॉक 6 में अंदर की तरफ काम हुआ था बॉडी शेप पे, वो लाइन करवाई है और ये दोनों जो काम थे बहुत अरसे से अहले मोहल्ला परेशान थे और ये दोनों खैर व खूबी के साथ हो गए हैं। और इसके अलावा जो हम आज से शाम में एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं जिसमें कि स्प्रे का हमारा काम है और तमाम रिहायशी गलियों में कल से शुरू होगा। आज मसाजिद और पार्क जो कि बंद हैं लेकिन
درختوں کی حفاظت کے خاطر کہ ان پہ جراثیم نہ ہو پارکوں میں. یہ ہمارا دیرینہ بہت مطالبہ تھا کہ یہاں آئے دن جو ہے گٹر کا پانی ابلتا تھا. یہ 4-5 گٹر کی لائن تھی بہت پرانی, 8 انچ یا 6 انچ کی لائن تھی, 25-30 سال پرانی. اب انہوں نے جو ہے ہم نے مطالبات کیا تھا ان سے کہ بھائی یہ لائن کی کچھ کیپیسٹی کم ہے اور آبادی زیادہ ہو گئی ہے, تو انہوں نے بھائی فنڈ اپروو کرایا اپنی بڑی کاوش و محنت کے باعث, اور انہیں 12 انچ کی لائن ڈلوائی ہے. اور ہماری جو دیرینہ مطالبہ تھا وہ آج پورا ہو گیا ہے. 12 انچ کی لائن انہوں نے ڈال دی ہے اور ہم بڑے خوش ہیں. اگر اور مزید فنڈ ملتا ہے ہمیں تو ہم اس سے آگے بھی جا سکتے ہیں. بلاک 6 جو بہت بڑا ہے. میئر کراچی کی طرف سے سننے میں آ رہا ہے کہ وہ کروا رہے ہیں یہ کام اور انہوں نے ہی کروایا ہے, تو ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور یقیناً اس گلی کی خصوصاً جو حالات تھے وہ روزانہ کی بنیاد پہ پانی ہوتا تھا, نمازی یہاں پہ تنگ تھے, جو لوگ یہاں سے گزرتے تھے ان کے کپڑے ناپاک ہوتے تھے. ہم نے جب سنا یہاں کام ہو رہا ہے کافی دن سے تو ہمیں بڑی خوشی ہوئی. جب یہ کام دیکھا کہ ہو گیا ہے الحمدللہ بڑا اطمینان ہوا, اور دعا گو ہیں کہ اللہ پاک مسلسل ان سے اسی طرح کام لیتا رہے. اور ہماری جو ہے نا ایک خواہش یہ ہے کہ اللہ پاک ان کو ہی منتخب کرے. اس موقع پر یوسی 25 کے کونسلر اور دیگر اراکین بھی موجود تھے جنہوں نے اپنی نگرانی میں سیوریج کی لائن کی تنصیب کا کام مکمل کرایا. کراچی کے علاقے ملیر کھوکھرا پارک کی اہم سڑکیں سیوریج کے پانی میں ڈوب گئیں, جس کے باعث علاقہ مکینوں اور مسافروں کو مشکلات کا سامنا ہے. ملیر کھوکھرا پار میں سیوریج کے پانی کی وجہ سے پورا علاقہ تعفن زدہ ہو گیا. گندگی اور غلاظت کی وجہ سے مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. خواتین, بچے اور بزرگ بھی اس گمبھیر صورتحال سے پریشان دکھائی دیتے ہیں. مکینوں کا کہنا ہے کہ آئے روز علاقے کی مختلف گلیوں میں سیوریج سسٹم بیٹھ جاتا ہے, جس کی وجہ سے گندا پانی گلیوں اور محلوں میں ابل پڑتا ہے. واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کو متعدد بار شکایت کی, لیکن ادارہ اپنے فرائض منصبی نبھانے میں سنجیدہ نہیں ہے. یہ علاقہ ہمارا کھوکھرا پار ملیر بلال کالونی ہے, اور ہم یہاں پہ بڑے پریشان اور اتنے پریشان ہیں کہ آپ ان کی حالت آ کے یہاں دیکھیں. یہ سارا ماجرا آپ کے سامنے. یہاں پہ سیوریج کا سسٹم, کچرا, مچھر, یہ کتے اور پورا محلہ ان کتوں کی وجہ سے رات کو پریشان. نمازی حضرات یہاں سے گزر نہیں سکتے ہیں. یہ بچے اسکول کے, یہ 3 اسکول ہیں ہمارے, مسجد ہے یہاں پہ ہماری, اور مین سروس روڈ ہے ہمارا. اور اس محلے میں ہم لوگ اتنے پریشان ہیں سیوریج کی وجہ سے کہ نہ واٹر بورڈ والے ہمارے سنتے ہیں, نہ یوسی والے سنتے ہیں, نہ کوئی چیئرمین, نہ کوئی کونسلر یہاں آتا ہے. اور ہمارے ایم این اے تو ایم پی کو تو کوئی جانتا ہی نہیں ہے کہ کون ہے ہمارے. ہم غریبوں کی کوئی سنوائی نہیں ہے یہاں پہ. تو لہٰذا ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں واٹر بورڈ والوں سے کہ ہماری اس دردمندانہ اپیل کو گزارش کرتے ہیں کہ ہمارا یہ مسئلہ حل ہو اور ہمیں آپ کا شکریہ ادا کرنے کا موقع دیں. ہم انتہائی غریب لوگ ہیں, غریب طبقہ ہے ہمارا, کچی آبادی ہے, یہاں کوئی آتا جاتا نہیں ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. پانی بہت ٹائم ہوا ہے, مہینہ 2 مہینہ ہو گئے. پانی سروس ہے یہ سب کو بولتا ہے, کوئی نہیں سننے والا. ہم لوگ بیمار ہو گئے ہیں, بچے بیمار, ادھر مچھر کاٹ رہے ہیں, کتا مر رہے ہیں, ہم لوگ مر رہے ہیں کتوں کو ساتھ. کچرے کے ڈھیر لگے ہیں, کوئی سننے والا نہیں ہے. بھائی مہربانی, کوئی نہیں آتے, کوئی سنتے نہیں ہے. درخواستیں 2-3 دیا ہے, کوئی سننے والا نہیں ہے. یہاں سے کتنے نمازی بھی ہے, اتنی پریشانی ہے, مچھر بھی, اور گھروں کی حالت ہم لوگ کی دیکھے. جو بھی آتا ہے کوئی بھی ہماری نہیں سنتے ہے ادھر. اور یہ سینٹر کمیونٹی سینٹر ہے ادھر جو ہے نا, اس کی دیوار بھی اس کی وجہ سے گری ہے یہ. اور جس کو بولتے ہیں یہ ہمارا علاقہ نہیں ہے, پھر کس کا ہے؟ یہ گورنمنٹ اسکول ہے, یہ بچے پڑھتے ہیں ادھر, اور مسجد سامنے ہے یہ. ابھی ہم لوگ کو اتنی پریشانی ہے, ابھی ہم کس کو بولیں؟ جو آتا ہے بولتا ہمارا علاقہ نہیں ہے, ہم یہاں نہیں آئیں گے صفائی کرنے. کوئی بھی نہیں آتا ہے. سیوریج کا کام ادھر ہوا تھا, وہ آدھا کام ہوا, آدھا نہیں ہوا. ابھی سیوریج کی وجہ سے یہ دیکھو ہمارا کیا حال ہے ادھر. مکینوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ملیر کھوکھرا پارک کے عوام کو مشکلات سے نکالنے کے لیے عوامی نمائندے اپنا کردار ادا کریں. عزیز آباد کا محمدی گراؤنڈ اجڑ گیا, جالیاں چور لے گئے. صحت مند سرگرمیوں کے لیے بنایا جانے والا گراؤنڈ بیماریاں پھیلانے لگا. گراؤنڈ میں یوسی 32 کا آفس, ساتھ ہی کچرے اور گندگی کے ڈھیر ہیں. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ میٹرو ون نیوز حفیظ انصاری سے. حفیظ انصاری, اپڈیٹ کیجیے گا.
जी हाँ, बिल्कुल। शहर में इस वक्त जो सबसे ज़्यादा अहम मौजू है वह है कोरोना वायरस के हवाले से डॉक्टर्स और माहिरीन मुख्तलिफ जो है अपनी राय दे रहे हैं, मशवरे दे रहे हैं, लेकिन शहर में हम देख रहे हैं कि जहाँ गंदगी और कचरे के ढेर हैं उनसे कैसे निपटा जाए। इस वक्त मैं मौजूद हूँ अजीज़ाबाद में ये है मोहम्मदी स्पोर्ट्स ग्राउंड ये है तो, लेकिन ये कहीं से मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि ये कोई ग्राउंड है। इस वक्त देख सकते हैं यहाँ जिस तरह कचरा है, यहाँ पर कचरे के ढेर हैं, यहाँ ताफुन उठ रहा है, यहाँ पर खड़ा होना भी महाल है। इस वक्त हम यहीं इलाका मकीन के एक नौजवान से जानना चाहेंगे कि ये कचरा यहाँ पर कब से है, क्या कोई उठाने वाला नहीं होता? हम यहाँ जालियाँ भी देख रहे हैं, नहीं है? तकरीबन ये 3-4 साल से कचरा यहाँ पड़ा हुआ है और कचरा जब लोग डाल के चले जाते हैं इसमें आग भी लगा के चले जाते हैं, जिसकी वजह से लोगों के घरों में भी जाता है, जिसकी वजह से लोग बीमार भी हो रहे हैं, बच्चे भी बीमार हो रहे हैं, सब चीज़ ऐसी होती हैं। फिर इसके बाद जो है यहाँ पे यूसी ऑफिस है, यूसी ऑफिस वाले भी इसका ख्याल नहीं रखते, बस अपनी मर्जी मदद की तरह अपना काम कर रहे होते हैं। यहाँ पे हम लोग खुद अपनी मदद आपकी तरह अपने ग्राउंड की भी सफाई करते हैं, इलाके की सफाई कर रहे होते हैं। कमेटी बना दी है, मोहल्ला कमेटी बना दी है, इस हवाले से भी हम लोगों ने अपने मोहल्ले कमेटी के हवाले से हमने अपना काम करना स्टार्ट कर दिया है। तो ये यूसी ऑफिस खुलता है, यहाँ पर बैठते हैं चेयरमैन काउंसिलर? यूसी ऑफिस खुलता है तकरीबन 9 बजे खुलता है और 1-2 बजे बंद हो जाता है, और कोई इलाके वालों की कोई वो कंप्लेंट नहीं सुनी जाती है। ये यहाँ जो जालियाँ वगैरह ग्राउंड की लगी थी, यहाँ कैसे गायब हो? ये पठान यहाँ पे बैठे होते हैं, अगवानी बैठे होते हैं, उन्होंने रोज एक ग्रिल निकाल के जो है ले के बेचना शुरू कर दिया यहाँ से। अच्छा, अब यहाँ जैसे कि सूरत हाल जो है जो हम दिखाते हैं कैमरे की नज़र से, तो ये देख सकते हैं यहाँ पे कचरा पड़ा है, गंदगी के ढेर हैं, और इसके साथ जो ये बाउंड्री बनाई गई थी ग्रिल लगाकर, उस ग्रिल को जो है तोड़ दिया गया है, यकीनन बेच दिया गया है। जो भी चोर होंगे या कचरा चुनने वाले बताए जाते हैं, अफगानियों का एक माफिया है जो यहाँ पर आता है कचरा उठाने के साथ साथ जो है रात की तारीकी में यहाँ पर जो है इन जालियों को तोड़ कर ले जाता है। इस तरह हम देख रहे हैं इस बाउंड्री पर जो जालियाँ लगाई गई थी वो भी बिल्कुल यहाँ से तकरीबन हटा ली गई हैं, और इसके जिम्मेदार जो है हम बिल्कुल अवामी नुमाइंदों को तो ठहराते हैं, लेकिन यहाँ के इलाका मकीनों को भी इसलिए ठहराएंगे कि वो इस ग्राउंड की जो कि उनको बना कर दिया गया था उसकी हिफाजत खुद नहीं कर सके। यहाँ पर किस तरह ये ग्रिल निकल गई, चोरी हो गई या निकाल ली गई, किस तरह यहाँ से फरोख्त भी हो गई। उस ग्राउंड को जो उनकी नौजवान नस्ल के लिए, बच्चों के लिए, खेलों के लिए, तफरी के लिए बनाया गया था, अब जो है वो उजड़ चुका है। और इस ग्राउंड के साथ जो मैं देख रहा हूँ गत्ता फैक्ट्री है, गत्ता फैक्ट्री के जो ट्रक हैं वो भी यहाँ पर पार्किंग के लिए खड़े किए गए हैं, वो उनका एक पार्किंग एरिया यहाँ पर बन चुका है। और इस कचरे के ढेर के साथ साथ जो मैं देख रहा हूँ यहाँ यूसी ऑफिस है, यूसी 32 का ऑफिस है, यूसी 32 का ऑफिस ही उजड़ा हुआ नजर आ रहा है। यूसी ऑफिस के साथ ही स्पोर्ट्स ये ग्राउंड जो है उसके साथ कचरे का ढेर, यकीनन ये एक सवालिया निशान है कि अपने नज़दीकी, अपने करीब ही जो सफाई नहीं रख सकते, ये भी क्या इख्तियारात के उसी ज़मरे में आएगा कि उनके पास ये कचरा उठाने के भी इख्तियारात नहीं है कि अपने ऑफिस के पास से ही वो कचरा उठा सकें, अपने ऑफिस के पास से इस गंदगी को साफ कर सकें। इस स्पोर्ट्स ग्राउंड का नाम है मोहम्मदी स्पोर्ट्स ग्राउंड, कम से कम इस नाम की ही लाज रख लें, इस नाम की ही लाज रख लें कि ये मोहम्मदी स्पोर्ट्स ग्राउंड है, और इस पर ही हमारा बहुत से फ़राइज़ हम पर फ़र्ज़ आयद होते हैं कि हम इसको साफ़ सुथरा रखें, इस इलाके के मकीनों का, नौजवानों को, बच्चों को रोशन मुस्तकबिल देखने के लिए उनको एक सेहतमंद सरगर्मियाँ फराहम करें। लेकिन हम देखते हैं कि यहाँ पर इस वक्त जो है कोई ये जिम्मेदारी कबूल करने को तैयार नहीं होता है कि ये उजड़ा ग्राउंड जो है उसकी जिम्मेदारी जो है इसको अगर मरम्मत करने की या इसकी देखभाल की किसकी थी। यकीनन जो है इस किस्म के हम बेशतर ग्राउंड दिखाते रहते हैं, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है सफाई के हवाले से चल रही है, गंदगी को साफ करने के हवाले से चल रही है, हर इंसान को अपना साफ सुथरा रखने के हवाले से चल रही है कि अगर वो अपने आप को साफ सुथरा रखेगा तो कोरोना वायरस से बच सकेगा। लेकिन इस गंदगी के ढेर में देख सकते हैं कि ये गंदगी और ये कचरा ना जाने कैसे ऐसे इंसानों से के पास से आया होगा जो ना जाने किस किस मर्ज में मुब्तला होंगे। तो यकीनन जो है ऐसी सूरत हाल में जबकि बताया जाता है कि मरीज से दूर रहा जाए या एक दूसरे से दूर रहा जाए या एक दूसरे से करीब भी ना जाए, हाथ भी ना मिलाया जाए, तो इस सूरत हाल के अंदर जो है घर के अंदर सफाई के हवाले से बताया जा रहा है, लोगों के मिलने के हवाले से बताया जा रहा है। तो शहर के अंदर जब घरों से निकलेंगे इस किस्म की गंदगी और कचरे के ढेर उनके सामने होंगे तो यकीनन वो इनसे किस तरह बच सकते हैं, किस तरह इन अमराज से महफूज रहा जा सकता है। यकीनन जो है शहर के अंदर अगर मुख्तलिफ तदाबीर इख्तियार की जा रही हैं, मुख्तलिफ मेडिकल कैंप्स लगाए जा रहे हैं इस कोरोना वायरस से बचने के लिए, तो यकीनन जो है ऐसे
गंदगी और कचरे के ढेरों को साफ रखने के लिए भी कोई ना कोई ऐसा इंतज़ाम होना चाहिए, क्योंकि मास्क अगर इंसान लगाता है तो मास्क इस्तेमाल करने के बाद जो है फिर कचरादानी में आता है, फिर इस कचरे के ढेर पर आता है, गंदगी में आता है। मुख्तलिफ़ किस्म के अगर कोई मर्ज़ में मुब्तला इंसान भी है तो उसके इस्तेमाल करने वाली मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं इसी गंदगी और कचरे के ढेर में आती हैं, ताकि यकीनन जो है उसके जरासीम जो है दूसरे इंसानों को मुंतकिल हो सकते हैं। तो मोहम्मद स्पोर्ट्स ग्राउंड अजीज़ाबाद के हवाले से हमने आपको बताया, और इसके साथ ही मुतसिल जो है UC 32 का ऑफिस भी है। यकीनन जो है चेयरमैन हो या काउंसलर हो या इलाका मकीन हो, उनको अपने तौर पर भी जो है इस ग्राउंड का ख्याल ना सिर्फ रखना चाहिए बल्कि सफाई सुथराई और गंदगी का भी ख्याल रखने को साफ करने के हवाले से जो है ख्याल रखना चाहिए। जी, UC 32 इलाके का बुरा हाल, गंदगी और कचरे के ढेर लगे हैं। बहुत शुक्रिया हाफिज अंसारी, आपने तफसीलन आगाह किया। बुलेटिन आपने मुलाहिजा किया, उसके साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। कुछ ही देर में हेडलाइंस के साथ हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए।